سبحان اللہ، یہ محمد نبی بابا سبحان صاحب چوبار کا اظہار میں اپنی محبت کا اظہار اپنے محبت بڑے انداز میں فرما رہے تھے، کہا جبریل کو کسی طرح پھر رک جا، بلکہ جبریل نے کہا کہ اللہ کے پیارے رسول، اگر ایک بال کے برابر قیمت میں آگے جاؤں تو اللہ کے نور کی تجلیوں کی وجہ سے میرے پر چل جائے گا، آگے کی منزلیں حضور نے خود طے کی ہیں، اب جو دل میں لیے رہتا ہے اس جھگڑے کو، ان باتوں کو جس کے دل میں بغض ہے کہ میرے قریب نہ نکال، وہ نور نہیں، تو تھوڑے سے عقل کے داخل لے گا تو معلوم ہو جائے گا کہ جہاں نوریوں کے سردار کے اللہ کے نور کی وجہ سے پر جل جاتے ہیں، جہاں نوریوں کے سردار کی سفر کی انتہا ہوتی ہے وہی تو میرے قریب آقا کے سفر کی ابتدا ہوتی ہے۔ اب میرا بھائی کہتا ہے ذہن میں عقل کہتی ہے کہ بڑے بڑے نبی آئے، جلیل القدر آئے، کوئی لاڈلے آئے، کوئی خلیل بن کے آئے، کوئی کریم بن کے آئے، اللہ نے سب کے ناز کیوں نہیں اٹھائے؟ تو جواب ملتا ہے کہ ہم نے کہا تھا آدم کو اس درخت کے واسطے ہم نے، تو اللہ رب العزت نے کہا آدم اب جنت سے نکلنا پڑے گا، تو آدم علیہ السلام نے کہا مولا تو میری رضا، وہ میری رضا، آدم جنت سے نکلنا پڑے گا مولا تو میری رضا، وہ میری رضا، نوح علیہ السلام کو کہا طوفانِ نوح میں کشتی کو چلانا پڑے گا مولا تو میری رضا، وہ میری رضا، عیسیٰ علیہ السلام کو کہا میرے حکم سے عورتوں کو زندہ کرنا پڑے گا مولا تو میری رضا، وہ میری رضا، یعقوب کو کہا اے یعقوب یوسف کے نام میں دونوں کے آنکھوں کی لڑائی کو ختم کرنا پڑے گا مولا تو میری رضا، وہ میری رضا، اور یوسف علیہ السلام کو کہا اے یوسف مصر کے بازار سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
खुदा की कसम मुश्किल डाल जाती है नारे Gracias.
बेगाना